بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سلسلة تفسير کی یہ 13ویں نشست ہے اور انشاءاللہ اس نشست میں سورة الواقعہ کی آیت نمبر 12 کی تفسیر ہوگی. اللہ رب العالمین نے جب السابقون کا ذکر فرمایا اور ان کا مقام اور مرتبہ، ان کی منزلت کیا ہے، اولئک المقربون کہہ کر کے بتایا، تو اس کے بعد اللہ رب العالمین نے ان کا جو صلہ ہوگا، ان کا جو بدلہ ہوگا اور ان کو جو نعمتیں دی جائے گی، اس سلسلے میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ فی جنات النعیم. فی جنات النعیم اس آیت کریمہ کی تفسیر ہوگی. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں السابقون کے لیے جو نعمتیں بیان فرمائی ہیں، اس کی تفصیل بیان کرنے سے پہلے، یہ جو النعیم ہے اس کا جو لغوی معنی ہے، اس کا جو بنیادی معنی ہے، پہلے میں وہ آپ کو بتا دوں گا انشاءاللہ. عربی زبان میں نعیمہ، اس کے جو معنی ہیں، اس کی فروع بہت ہیں، اس کی جو اشتقاقات ہیں، متعدد معانی ہیں اس کی، لیکن کل ملا کر کے اس کا جو مجموعی معنی ہے وہ یہ ہے کہ الترفہ، الترفہ وطیب عیش، اور مطلب ایک بہترین زندگی، ایک عمدہ زندگی، جو ہم آسائش بولتے ہیں نا، آسانیاں، جو انسان کی جو ضروریات اور حاجات ہوتے ہیں اس سے بڑھ کر کے جو اس کے لیے جو کمالات والی جو بات ہوتی ہے، مطلب بہت ساری تسہیلات جو انسان کے پاس ہوتی ہیں، کھانے پینے میں، پہننے اوڑھنے میں، سواری سے متعلق، گھریلو چیزوں سے متعلق، جو اس کے لیے ہر طرح کی جو نعمتیں ہوتی ہیں، بنیادی طور پر یہی معنی الترفہ، یہ اس کا بنیادی معنی ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس جو کلمے کو قرآن مجید میں متعدد مقامات پر بیان فرمایا ہے، اس کے کئی اشتقاقات ہیں. مثال کے طور پر دیکھیے، جو اللہ رب العالمین کے جو انسان پر نعمتیں ہیں، عام طور پر اس کو نعمت کہا جاتا ہے اردو میں بھی، یعنی اللہ رب العالمین جو بھی نعمت انسان کو عطا کرتا ہے، مال کی، عیش، عیش و آرام کی، زندگی کے گزران سے متعلق، النعمہ عام لفظ ہے عربی زبان کا. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وَإِن تَعُدُّ نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، بہت معروف آیت کریمہ، اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو تو تم اس کا احصاء نہیں کر سکتے، اس کو تم شمار میں نہیں لا سکتے، اس کا احاطہ نہیں کر سکتے. تو نعمتوں ایک عام لفظ ہے عربی زبان میں. النعم کہتے ہیں اونٹ کو، اور نر نر جو ہے نا مذکر، اس کو کہتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ اس میں خیر ہے، لما فیہ من الخیر والنعمہ، اسی لیے اس کو النعم کہا جاتا ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تقتلوا الصید وانتم حرم ومن قتله منکم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم. سورۃ المائدہ کے بالکل اواخر میں ہے نا یہ. تو اللہ رب العالمین نے النعم کہا الابل کو، اونٹ کو، النعم. کیوں؟ اس لیے کہ وہ ایک بہت ہی عظیم خیر ہے، وہ بہت عظیم نعمت ہے وہ انسانوں کے لیے. تو اس لیے اللہ رب العالمین نے کہا کہ اس کو النعم. الانعام کس کو کہتے ہیں؟ البہائم. کیونکہ بنیادی طور پر اس کے اندر وہ معنی ہے، بنیادی طور پر اس پہ الترفہ کا معنی ہے، ایک اچھی زندگی کا معنی جو اس کے اندر آ ہی جاتا ہے، اسی لیے انہیں الانعام کہا جاتا ہے. آپ دیکھیے عربی زبان میں کہا جاتا ہے النعامہ. کس کو کہتے ہیں النعامہ؟ النعامہ کہتے ہیں یعنی شتر مرغ کو، اسی لیے اس کو کہتے ہیں کہ لنعامت ریشہ، اس کے بال میں جو مطلب یعنی جو نرم بال، جو عمدگی کے ساتھ اس کے جو بال ہوتے ہیں، نہایت خوبصورت وغیرہ. اب دیکھیں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ جو ہے اس بنیاد پر اس کو کہا جاتا ہے النعامہ یا النعامہ. اسی طرح سے آپ دیکھیے بئسا جو ہے نا، بئسا اس کا جو ضد ہے وہ ہے نعمہ، نعم العبد، نعم العبد. تو یہ جو نعمہ جو ہے اس کے اندر بھی بنیادی طور پر یہی معنی آتا ہے. اور یہ جو ہم کسی جواب پر کہتے ہیں نا، بطور جواب کے کسی نے ہم سے سوال کرتے ہیں اور ہم بطور جواب کے کہتے ہیں کہ نعم،
ला कहते हैं नफी के लिए, नाम कहते हैं, हाँ वो एक इस बात में जवाब जाता है वो। तो इब्न फारस रहमतुल्लाह कहते हैं कि वह अयज़न ही अन्नियमा, ही अयज़न अन्नियमा, क्या कहते हैं, वो भी एक नेमत है। आप हाँ में कहेंगे तो अच्छी बात है ना, ला कहेंगे तो अच्छी बात नहीं है, इसीलिए उसको कहा जाता है नाम। वो किससे मुश्ताक है, वो नाइमा से, सुभान अल्लाह। तो अन्नाइम ये जन्नत की नेमतों से मुतालिक अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये बात बयान फरमाई है। चलिए मैं आपको यानी इसका जो माना मफहूम है आयत करीमा का वो बताता हूँ आपको कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि फ़ी जन्नत नाइम उलाइक अल-मुक़र्रबून फ़ी जन्नत नाइम। जन्नत, ये जो जन्नत है, जन्नत की जमा है वो जन्नत, यानी जो अल्लाह सुबहान व तआला अहले ईमान को, साबिकीन को जो जन्नत अता फ़रमाएंगे, उस जन्नत को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अन्नाइम की तरफ इजाफत फरमाई, अन्नाइम की तरफ उसकी तरफ इजाफत फरमा करके ये बात बताना मकसूद है कि जन्नत महज एक ठिकाने का नाम नहीं है, बल्कि इंसान के लिए उसमें अन्नाइम मतलब ये है कि इंसान के बदन और इंसान के कल्ब, उसके दिल के लिए बहुत ही आसानियाँ और जो है मतलब उमदगी है, मतलब नेमतों वाली जगह है। उसका दिल भी, उसका बदन भी, हर दो एतबार से। इंसान के पास बहुत कुछ माल हो लेकिन ज़हनी तौर पर सुकून नहीं है, तो खुशहाली नहीं है, तो उसके अपने अकरबा साथ में नहीं है, तो या उसके हाथ पैर कुछ किसी तरह से मुतासिर हो चुके हों, चलने फिरने का काबिल ना हो, या इंसान हर तरह से सेहतमंद है लेकिन किसी अच्छी चीज़ को अपनी ज़िंदगी में ला करके इस्तेमाल नहीं कर सकता, मसलन जो जन्नत ऐसी नहीं है ना। कहा कि फिर जन्नत नाइम, नाइम अन्नाइम, ये शेख इब्न उसैमिन रहमतुल्लाह ने कहा है। शेख इब्न उसैमिन रहमतुल्लाह की जो तफसीर हमारे पास है ना, यानी तफसीर उसमीन, उसमें सूरतुल वाक़िया की तफसीर नहीं है, उसमें सूरतुल वाक़िया की तफसीर, उसमें ज़म नहीं है। ये जो अलमकतब शामिला है उसमें सूरतुल हुजरात से लेकर के सूरतुल हदीद तक उनकी कुछ तफसीर का कुछ हिस्सा उसमें जो मतलब शामिल किया गया है, तो मैंने वहाँ से पढ़ करके आपको बता रहा हूँ। मेरे पास जो नुस्खा है तफसीर उसमीन इब्न उसैमिन की जो तफसीर है रहमतुल्लाह, उसमें सूरतुल वाक़िया की तरह से तफसीर ही उसमें जो शामिल की गई है। तो बहरहाल ये बताना मकसूद था कि जन्नत की जो इजाफ़त अन्नाइम की तरफ की गई है उसमें यही राज है, ये बताना मकसूद है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यानी फ़लक़ाहुम नज़रतुम व सुरूरा, फ़लक़ाहुम नज़रतुम व सुरूरा, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह दहर में बयान फरमाया कि ये जो अहले ईमान है, अहले ईमान अल्लाह रब्बुल आलमीन से ये कहते रहते हैं कि इन्ना नखाफ़ु मिन रब्बिना, इन्ना नखाफ़ु मिन रब्बिना यौमन अबूसन क़मतरीरा। अबूस उदासी, कमतरीर का जो माना मफहूम इब्न अब्बास से बताया है तवील से, यानी वो उदासी का दिन बहुत ही भारी पड़ेगा कुफार पर। ज़ालिका यौमुन असीर, बहुत ही लंबा दिन होगा वो, मतलब ख़त्म ही नहीं हो पाएगा इस माने में, यानी बड़ी तकलीफ़ देह होगा वो। तो अल्लाह सुबहान व तआला ने अहले ईमान से मुतालिक कहा कि इन्ना नखाफ मिन रब्बिना यौमन अबूसन कमतरीरा, तो फिर फ़वक़ाहुमुल्लाहु शर्र ज़ालिकल यौम, अल्लाह ताला उस दिन की उदासी से, उस दिन के अज़ाब से अहले ईमान को बचाएगा। और फिर वलक़ाहुम नज़रतुम व सुरूरा, नज़रा चेहरे की खुशहाली को कहते हैं, बशाशत को, और सुरूर दिल की उस सुरूर उस कैफियत को कहते हैं जब दिल खुश हो जाता है तो उसके आसार चेहरे पर नज़र आ जाते हैं। मतलब ये कि इंसान का दिल भी सुकून से हो और उसके बदने एतबार से भी उसके लिए नेमतों की बात हो, तो अन्नाइम इसी एतबार से कहा जाता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यानी सूरतुज़्ज़ुख़रुफ़ में बयान फरमाया जब जन्नतों का ज़िक्र हुआ आखिर में, वफ़ीहा यानी वफ़ील जन्नती, वफ़ीहा मा तश्तहीहिल अनफुस व तलज़्ज़ुल अयुन, यानी अयुन देखने के लिए भी खुशनुमा मंज़र, हर चीज़ खाने पीने की, पहनने ओढ़ने की, सब कुछ। और फिर उसके जो उसका जो नफ्स है एक मोमिन का, एक जन्नती का, उसका नफ्स, उसका दिल, वो सब उससे मुतासिर होंगे और उससे खुश होंगे और उसने इसमें तमानिनत मिलेगी उनकी, सुभान अल्लाह। बात वाज़ेह हो गई आपको जी, ये बड़ी अहम चीज़ है। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि फ़ी जन्नति नईम, कि ये दोनों चीज़ें उससे मुतासिर होंगी। हालाँकि जन्नत जन्नत है, बहुत अजीम नेमत है, हम सब जानते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला वो चीज़ हमें अता फ़रमाए। लेकिन जन्नत की जो नेमतें हैं सभी नेमतों से मुतालिक, जैसे कि मैंने इसे पहली वाली तफसीर में कहा ना कि वस्साबिकून अस्साबिकून, कहा कि फ़ी जन्नति नईम, बाद में पहले कहा कि उलाइकल मुक़र्रबून, यानी वो अल्लाह के यहाँ मुक़र्रब होंगे, बहुत नज़दीकी का मकाम होगा, बहुत बड़ा मकाम होगा अल्लाह के यहाँ, अल्लाह के करीबी होंगे वो। तो अल्लाह की क़ुर्बत जन्नत की सारी नेमतों पर भारी है ना, सब पर फ़ौकियत है उसको अल्लाह की क़ुर्बत को। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि उलाइकल मुक़र्रबून फ़ी जन्नति नईम, जब जन्नत की जो नेमतें हैं उस पर भारी पड़ने वाली चीज़ अल्लाह की क़ुर्बत है, तो फिर अल्लाह का दीदार क्या होगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यानी सूरत यूनुस में बयान फरमाया, ये तो मुतअद्दिद मकामात पर है, यानी कई दलाइल हैं, अंबार है, आयात अहादीस
اہل علم کے اقوال صحابہ وغیرہ کے اللہ رب العالمین کا دیدار سے متعلق، یہ تو ایک متفقہ غیر نزاعی مسئلہ ہے، جو منحرف ہوئے ہیں بس وہ انحراف کے حد تک ہے وہ، ورنہ تو یہ تو اصولی مسئلہ اور اہل السنہ کا متفقہ معاملہ ہے اللہ رب العالمین کے دیدار سے متعلق. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ للذین احسنوا الحسنى وزیادہ، ایک معروف حدیث مبارکہ ہے کہ اس آیت کریمہ میں ایک تو جنت کا ذکر ہے، الحسنى وزیادہ سے مراد رب العالمین کا دیدار ہے. امام مسلم رحمہ اللہ نے اپنی الصحیح کی کتاب الایمان میں صہیب ابن سنان الرومی، الرومی وہ یعنی عربی نسل ہیں، وہ ان کے آبا و اجداد کو جو ہے مطلب روم نے گرفتار کر لیا تھا تو پھر وہاں سے وہ نکل کر کے آئے تھے وہ، تو اس بنیاد پر الرومی، ورنہ جو ہے وہ عربی نسل ہیں، وہ بہت معروف قضیہ ہے ان کا اور عمر بن خطاب کے درمیان جو ہوا تھا رضی اللہ عنہما. بہرحال تو صہیب ابن سنان الرومی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب اہل جنت کو جنت میں داخل کر دیا جائے گا، یعنی اذا دخل اہل الجنت الجنہ، جب اہل جنت جنت میں داخل ہو جائیں گے تو اللہ رب العالمین ان سے پوچھے گا کہ اتوریدون شیئن ازیدکم، اور بھی کسی چیز کی ضرورت ہے تاکہ میں تمہیں کچھ زائد چیز بھی دوں؟ تو اہل جنت کہیں گے کہ الم تبیض وجوہنا، کہ اللہ تو نے ہمارے چہروں کو روشن نہیں کر دیا ہے، یعنی سفید سے مراد مطلب یہ کہ جو ہے مطلب بالکل نور سے منور نہیں کر دیا ہمارے چہروں کو. الم تدخلنا الجنہ وتنجینا من النار وتنجینا من النار، دونوں الفاظ، کیا تو نے ہمیں جنت میں داخل نہیں کر دیا ہے اور جہنم سے ہمیں آزاد نہیں کر دیا ہے؟ اب اس سے بڑی کیا نعمت ہوگی؟ تو پھر کیا ہوگا؟ فیکشف الحجاب، رب العالمین کے چہرے سے متعلق جو پردہ ہوگا وہ پردہ ہٹا دیا جائے گا. فما اعطوا شیئا احب الیہم من النظر الی ربہم عز وجل، پھر اہل جنت کو اس سے بڑی کوئی نعمت نہیں ہوگی کہ وہ رب العالمین کو براہ راست دیکھ رہے ہیں، سبحان اللہ العظیم. تو یہ فی جنات النعیم کی تفصیلات میں ساری چیزیں آتی ہیں اور یہ بہت بڑی چیز ہے رب العالمین کی طرف سے. اللہ رب العالمین نے جو بات بیان فرمائی کہ فی جنات النعیم، اس سیاق سے جوڑ کے بتا رہا ہوں میں آپ کو کہ والسابقون السابقون اولئک المقربون فی جنات النعیم. میں نے حالانکہ اس سے پہلے والی نشست میں آپ سے کہا ہے کہ اس آیت کریمہ میں جب وکنتم ازواجا ثلاثہ، قیامت کے دن جو تین طرح کی جماعتیں ہوں گی اس میں سے دو اہل ایمان کی ایک کافروں کی، اس کو ترتیب سے نہیں بیان کیا گیا. فاصحاب المیمنت ما اصحاب المیمنہ، پھر اس کے بعد وہ اصحاب المشمت ما اصحاب المشمہ، پھر اہل جنت والسابقون السابقون، بات واضح ہو گیا آپ کو، اس میں ترتیب نہیں ہے اور یہ بھی بلاغت کا ایک حصہ ہے. لیکن جب جزا کی بات آئی تو بہت ترتیب سے، والسابقون السابقون کہنے کے بعد پھر سب سے پہلے اصحاب المیمنہ کو کیا جزا ملے گی، ان کے لیے کیا نعمتیں ہیں اس کو بیان کیا جائے، پھر اصحاب المشامہ کے لیے کیا سزا ہے وہ بیان کی جائے، پھر السابقون کے لیے کیا نعمتیں ہوں گی، ایسا نہیں کہا گیا. جب جزا کی بات آئی تو پھر ترتیب سے سب سے پہلا مقام کس کا؟ والسابقون السابقون، تو ان کی جزا بیان کی گئی. اولئک المقربون فی جنات النعیم، تو جنات فی جنات النعیم جو بات کہی جا رہی ہے، بھلے ہی اس کا سیاق بتا رہا ہے کہ یہ السابقون السابقون کے لیے ہے، لیکن قرآن مجید میں النعیم جو جنت کی جو ایک عظیم صفت ہے وہ عام طور پر بھی بیان کی گئی ہے. مثال کے طور پر دیکھو آپ سورۃ الانفطار میں اللہ رب العالمین نے کیا فرمایا، ان الابرار لفی نعیم و ان الفجار لفی جحیم. و نعیم سے مراد وہ نعمتیں ہی نہیں ہیں جو السابقون کے لیے دی جائیں گی، یعنی بحیثت اہل الجنہ ایک جنتی کے جب جنت میں داخل ہو جائے گا اور سبھی اہل الجنہ کے لیے ایک عام طور پر جو جنت کا جو تصور ہے، جنت بحیثت جو نعمت ہے وہ مانا ہے وہاں پر، جیسے کہ اللہ رب العالمین نے سورۃ الطور میں بیان فرمایا ان المتقین فی جنات و نعیم. تو وہاں پر جو النعیم کا جو معنی ہے وہ عمومی معنی ہی ہے، خصوصی طور پر نہیں. آپ دیکھیں اللہ رب العالمین نے سورۃ المعارج کے آخر میں کیا فرمایا کہ ایطمع کل امرئ منہم ان یدخل جنت النعیم، کیا ہر کوئی اسی کی تمنا لے کے بیٹھا ہے کہ وہ بھی جنت میں داخل ہو جائے گا، نعمتوں والی جنت میں داخل ہو جائے گا؟ کہا کہ کلا، مطلب ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا ہے، یہ دونوں کیسے ایک ساتھ جا سکتے ہیں، سب کیسے تمنا رکھیں گے، ایسی تو بات ہونے والی نہیں ہے. تو وہاں پر بھی جنت النعیم کی جو بات آئی ہے وہ عمومی معنی ہی میں، لیکن اس کا سیاق بتا رہا ہے کہ وہ السابقون السابقون کے لیے ہے. وہ بات واضح ہو گیا آپ کو اچھے انداز میں. جی، اس درس سے متعلق آخری بات وہ یہ ہے کہ ابھی آپ دیکھیے کہ یہ جو والسابقون السابقون اولئک المقربون فی جنات النعیم ثلۃ من الاولین وثلۃ من الاخرین علی سرر موضونا، ہوتے ہوتے وہ حور عین جو ہے نا، وہ بھی السابقون السابقون کو جو نعمتیں اللہ نے بیان فرمائی ہیں ان کو یہ ملے گا یہ ملے گا، اسی ترتیب میں حور عین کا بھی ذکر ہے،
اسی ترتیب میں حور عین کا بھی ذکر ہے، لیکن اس کے بعد فوراً وہ اصحاب الیمین ما اصحاب الیمین، پھر اس کے بعد ان کی نعمتیں فی صدر مغضود و طلح منضود و ظل ممدود و ماء مسکوب، وہ اصحاب الیمین کے لیے، بات واضح ہو گیا آپ کو؟ تو ان کو جو نعمتیں ملیں گی اس ترتیب میں اللہ نے کہا کہ عروباً اترابا، اچھی طرح بات واضح ہو گیا آپ کو؟ یعنی حور عین کس کی نعمتوں کی فہرست میں آئی ہے، یہ بات ہے السابقون السابقون کے لیے، اور عروباً اترابا یہ جو نعمت دی جائے گی جنت میں وہ کس فہرست میں آئی ہے؟ اصحاب الیمین کے لیے. تو میں آپ کو ایک اثر سنانا چاہ رہا تھا میں آپ کو، یعنی حافظ ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے، حالانکہ میں یہ قول اس سے پہلے بھی ذکر کیا ہوں، لیکن اس قول کا ایک زائد حصہ جو آج میں سنا رہا ہوں میں آپ کو، وکنتم ازواجاً ثلاثہ میں میں نے سنایا تھا اس قول کو، لیکن ایک حصہ سنایا تھا، اس کا ایک دوسرا حصہ میں آج کے اس درس میں سنا رہا ہوں کیونکہ آج ہی کے موضوع سے اس کا تعلق ہے. وہ یہ ہے کہ ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے اپنی سند سے، ان کے ایک استاذ ہیں محمد ابن حمید، ان پر کچھ کلام ہیں لیکن ثقہ راوی ہیں، کچھ کلام ہیں ان پر، امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ اور یحیٰ بن معین نے جب وہ بغداد آئے تھے تو اچھا خاصا امتحان لیا تھا ان کا، 248 ہجری سنہ وفات ہے ان کا، آپ دیکھے گا ان کی سیرت اٹھا کر کے تہذیب الکمال فی اسماء الرجال میں. بہرحال ان کے جو استاذ ہیں جن کا نام ہے یحیٰ بن واضح، ثقہ راوی ہیں، کتب الستہ کے رجال میں سے ہیں، شیخین کے رجال میں سے ہیں، اور انہی کے علاقے کے ہیں، مروزی ہیں، وہ بھی دونوں بھی قریب قریبی علاقے کے ہیں، یا الرئی کے ہیں وہ المرو کے ہیں. بہرحال تو یہ ان کے ایک استاذ ہیں جن کا نام ہے عبید اللہ العتکی، ان پر حالانکہ کلام ہے، امام ذہبی رحمہ اللہ نے تو میزان الاعتدال میں یہاں تک کہا کہ وثقہ الجماع لیکن الاولى ترکہ، ایسے کہا کہ ایک محدثین کی جماعت نے انہیں ثقہ تو کہی ہے لیکن ان سے اجتناب بہرحال اولا ہے، ایسے امام ذہبی نے کہا رحمہ اللہ، کچھ کلام ہے ان پر، صدوق یخطئ ایسے ابن حجر نے لکھا ہے رحمہ اللہ ان سے متعلق. اچھا ان کے جو شیخ، ان کے جو استاذ ہیں اور جو ہے مطلب تابعی ہیں، استاد تابعین میں شمار ہوتا ہے ان کا، عثمان ابن عبداللہ ابن سراقہ، ان کے حوالے سے میں نے وکنتم ازواجاً ثلاثہ کی جب تفسیر کیا تھا تب بتایا تھا میں نے، انہوں نے کہا کہ یعنی صنفان، یعنی جو جنت کی جو تین طرح کے جو لوگ ہیں نا، جنت کے نہیں جو حشر کے میدان میں ہوں گے، وکنتم ازواجاً ثلاثہ، تین طرح کے لوگ ہوں گے نا، ایک اصحاب الیمین، ایک السابقون، ایک اصحاب المشأمہ یا اصحاب الشمال. تو کہا کہ صنفان فی الجنہ، دو گروہ تو جنت میں جائیں گے، وہ صنف یا واحد فی النار، اور ایک جماعت کون سی؟ اصحاب المشأمہ، وہ جہنم میں جائیں گی. تو اس کے بعد انہوں نے یہ بھی بات کہی کہ یہ جو الحور العین ہے یہ السابقون السابقون ہی کے لیے ہے بس، دوسروں کے لیے نہیں، کیونکہ سورۃ الواقعہ میں اللہ رب العالمین نے جب کہا کہ وہ السابقون السابقون، جب علی سرر موضونہ متکئین، یہ جو ان کی نعمتوں کا جو سلسلہ اللہ رب العالمین نے بیان کیا ہے، علی سرر موضونہ متکئین علیہا متقابلین، آگے آگے اس میں حور عین اسی فہرست میں بات اللہ نے ذکر فرمائی ہے، یہ ان کے لیے ہے. اور جب اصحاب الیمین کا ذکر کیا رب العالمین نے، فی صدر مغضود و طلح منضود، آگے پڑھتے ہوئے جائیے، العرب الاطراب، تو یہ اللہ رب العالمین نے اصحاب الیمین کے لیے، یعنی جو نساء، جو خواتین اہل ایمان کو جنت میں دی جائیں گی، ان میں ایک حور عین وہ السابقون السابقون کے لیے، اور العرب الاطراب یہ جو ہے اصحاب الیمین کے لیے، واللہ اعلم. یہ جو ہے مطلب ایک تو عبیداللہ العتکی سے متعلق کلام ہے، اور دوسری بات یہ جو ہے مطلب عثمان ابن عبداللہ ابن سراقہ کا قول ہے یہ، اور وہ تابعین، اوسط تابعین میں سے ہیں وہ، بات واضح ہوگی آپ کو. ایک ایک جو ہے تو اس سلسلے میں یعنی ابن جریر الطبری نے رحمہ اللہ اپنی سنت سے اس بات کو بیان کی ہیں، واللہ اعلم. اس سلسلے میں اس کے علاوہ کوئی اور اثر میرے علم میں نہیں ہے، یا اس کا متضاد، یا اس پر رد وغیرہ، یا واقعی یہ تفصیل کچھ حقائق رکھتی ہے، یا اللہ ہی بہتر جانتے ہیں، لیکن یہ ایک اثر ان کی طرف سے ہمیں ملا ہے اس معاملے میں، بغیر کسی تجزیے کی میں نے بس ذکر کر دی ہے تاکہ یعنی آپ اہل علم کے علم میں یہ بات ہو کہ اس اثر سے متعلق. میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. اللہ سبحانہ و تعالی ہماری اس نشست کو، ہمارے اساتذہ، والدین اور ہمارے کل معاونین، مشاہدین، ہمارے اہل خانہ اور ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنائیں. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.